तमाम तारीफ, हर तरह की हमदो सना, किबरियाई और बड़ाई लायक व ज़ेबा है सिर्फ एक अल्लाह तबारक व तआला वहदहू ला शरीक के लिए, जिसने इस पूरी कायनात को पैदा फरमाया और क़यामत तक आने वाले इंसानों की रहनुमाई के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपना कलाम नाजिल फरमाया। ऐ अल्लाह, तू अपने बंदे और रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके असहाब पर, आपके मुत्तबईन पर और जो लोग क़यामत तक आएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे उन सब पर बेशुमार दुरूदो सलाम नाजिल फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। बुजुर्गों, दोस्तों, भाइयों, 1445 हिजरी का ये 5वां महीना शुरू हो चुका है, जिसकी आज 2 तारीख है। इसका नाम है जमादुल अव्वल। आज के खुतबे जुमा में बात वहीं से होगी जो आजकल हम और आप सुन और देख रहे हैं। इशारा आप समझ चुके होंगे, गजा के ताल्लुक से, फलस्तीन के ताल्लुक से, इसराइल के ताल्लुक से, या उसको आप एक शॉर्ट फॉर्म में कह सकते हैं 57 बराबर 1 के ताल्लुक से। यानी 57 मुल्क मुसलमानों के और उसके बराबर 1 मुल्क यहूदियों का। तो 57 बराबर 1। क्या हमने कभी इस तरफ सोचा या आपस में डिस्कशन किया या ध्यान दिया कि आखिर क्या वजह है जो मुल्क दूसरों के सहारे से वजूद में आया वो आज इतना ताकतवर है कि जो लोग इसको वजूद में लाए थे वो भी आज उससे डरते हैं। अगर उन्हें कुछ कहना होता है तो हाथ बांधकर एक दरख्वास्त करते हैं, अपील करते हैं। उनमें भी इतनी हिम्मत नहीं कि वो 2 टोक उससे कह सके। वो इतना ताकतवर है। क्या वजह है इसके पीछे कि आज बड़ी बड़ी हुकूमतें भी उसके पीछे खड़ी हुई हैं, उसके साथ खड़ी हुई हैं, और मजाल है कि वो उसकी आंखों में आंखें डाल के बात कर लें, जबकि वही लोग इसको वजूद में लाने वाले थे। वजह उसकी यह है कि इसराइल ने वजूद में आने के बाद जो अपना फोकस किया, अपनी तवज्जो रखी, वो थी जदीद टेक्नोलॉजी। और हमारे 57 मुल्क, उनका फोकस रहा ऊंची इमारतें, बड़े बड़े टावर। वहां पैसे की कमी नहीं है, वहां सोच की और मिजाज की कमी है। यही वजह है कि 57 मिलकर भी एक का मुकाबला नहीं कर सकते। पहले जो मैंने ये कहा कि 57 मिलकर भी पहले तो मिल ही नहीं सकते, आपस में ही अब ढेरों इख्तिलाफ है। वो अभी सब लोगों ने देखा होगा कि 57 मुल्कों की कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें जो तजावीज रखी गई उसी को नहीं मान रहे। अपने इजलास में तजावीज रखने के बावजूद उनमें से कुछ लोग ऐसे थे जो चौधरी है, उन्होंने अपनी ताकत का, अपनी वीटो का इस्तेमाल किया और नहीं माना। यही वजह है कि आज गजा का हिस्सा मैक्सिमम तौर पर कब्रिस्तान बन चुका। दूसरी तरफ इसराइल जदीद टेक्नोलॉजी में लगा रहा, उसने तमाम हथियार तैयार किए
اور وہ چیزیں تیار کی کہ آج دنیا مجبور ہے اس کی ٹیکنالوجی استعمال کرنے کو. بھلے آپ بائیکاٹ کرتے رہو لیکن کچھ چیزیں آپ کا پیچھا چھوڑ نہیں سکتی. آپ ان کا بائیکاٹ کر ہی نہیں سکتے. نہ آپ سافٹ ویئر کو بائیکاٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے آپ کر رہے ہیں بائیکاٹ میکڈونلڈ کا، فلانا کا، اس کا اس کا، کھانے پینے کی چیزوں کا، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں آپ بائیکاٹ نہیں کر سکتے. چاہتے وہ بھی مجبور ہیں آپ. وہ ایک پروگرام لے کے چلا گریٹر اسرائیل کے نقشے کو، دنیا کا نقشہ دنیا کے سامنے لانا، دنیا کے نقشے پر گریٹر اسرائیل کو لانا. اس نے ہوم ورک کیا اور پھر قدم اٹھایا. آج غزہ میں ایک طریقے سے قبرستان بن چکا ہے اور دنیا خاموش تماشائی کی طرف دیکھ رہی ہے. خوب سن لیں ہم بھی اور دنیا والے بھی، اب جبرائیل علیہ السلام نہیں آنے کے جلانے کے لیے، آپ کو خود ہی پہل کرنی ہوگی، خود ہی جاگنا ہوگا، خود ہی قدم اٹھانا ہوگا. جبرائیل علیہ السلام کا معاملہ اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا. دین مکمل ہوا، قرآن مکمل ہوا، اللہ کے نبی اس دنیا سے گئے، جبرائیل علیہ السلام کا معاملہ ختم. جو ان کا کام تھا انہوں نے پورا کیا اللہ کے حکم سے. جیسے میں نے کہا کہ اب جبرائیل علیہ السلام نہیں آئیں گے، قدم آپ کو اٹھانا ہے. کاش فٹ بال کا ورلڈ کپ میں جو انتہائی مہنگا ورلڈ کپ تھا دنیا کا اب تک کا، کاش وہ پیسہ کہیں اور استعمال ہوا ہوتا. ورلڈ کپ سے واہوائی تو آپ کو ہو گئی، لیکن آپ ہیں دوسرے کے رحم و کرم پر. آج بھی ہم لوگ دوسرے پر انگلی بہت آسانی سے اٹھا لیتے ہیں، لیکن کیا ہم نے اپنی شادیوں میں فضول خرچی پر کسی سے بات کی؟ ہمارے وہ احباب، ہمارے وہ بھائی جو اپنی بڑی بڑی شادیوں میں فضول خرچی کرتے ہیں، جب ان سے کہا جاتا ہے وہ بھی اسی طریقے سے 57 ملکوں کے حکمرانوں کی طرح خاموش رہتے ہیں. کاش وہ پیسہ بھی کہیں اسپتال میں، کہیں اسکول میں تبدیل کیا ہوتا، لگا ہوتا. تو مسئلہ آپ چاہے اوپر سے نیچے تک سمجھ لو اور چاہے نیچے سے اوپر تک سمجھ لو، مسلم ذہن وہ ہے ہی نہیں. کیا کوئی ہے اس بات کو سمجھنے والا؟ انفرادی طور پر یا اجتماعی طور پر حکمراں جو اس طرف سوچے اور قدم اٹھائیں اور دنیا میں طاقتور کہلائیں؟ کون ہے اللہ کا بندہ جو آج اس نہر والی مسجد میں، اس اللہ کے گھر میں جمعے کے دن مسجد سے نکلنے سے پہلے یہ فیصلہ کرے کہ شادی بیاہوں کی فضول خرچی سے میں توبہ کرتا ہوں؟ کرو آج فیصلہ. بائیکاٹ تو جب ہوگا جب آپ خود کا بائیکاٹ کریں گے.
ہم تو وہی کے وہی ہیں، ہماری سوئی وہی اٹکی ہوئی ہے. جب اپنا نمبر آتا ہے سب خاموش، 57 ملکوں کے حکمرانوں کی طرح سب خاموش ہیں. پوچھ لو آپ کسی سے بھی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ سب کو بھی اور ان حکمرانوں کو بھی صحیح سوجھ بوجھ دے اور نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.